شکاسر کو سات اور میں سوری سات اور میں مقرر سات اور میں 49 رن ٹارگیٹ کیا ہے اچھا ٹھاکا وزیرستان سپورٹ اسٹیڈیم میں تماشائی سے اسٹیڈیم کچا کچ بھر رہا ہے اور باہر بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں ہم اس کو ملتی گرائی سے موسم گیت کہتے ہیں اور شکریہ ادا کہتے ہیں ادا کرتے ہیں کہ اس مشکل ٹائم میں اسی بارش کی تو خراب موسم کی وجہ سے یہ کبھی بازار میں کبھی گھروں میں پھر بھی حوصلہ رکھتے ہیں اور وزیرستان اسٹیڈیم میں کرونا کی جاتی ہے شکریہ کراؤڈ اور اب بھی باقاعدہ انداز بھی شروع ہونے والا ہے بول رہے ہیں مگر ایسا بھی لے کر اور چاہیے کہ نہیں تو پٹھان اور نہ چاہیے محمد اللہ توڑنا شروع کیا اچھی گیند گیند کو لچ کرتے کے علاوہ فیلڈر موجود اس نے گیند کو فیل کیا ایک رن کا ضبط دوسرے رن کے لیے جلدی کرنی پڑے گی لیکن دوسرے رن سے محمد اللہ نے منع کیا ادھر پٹھان کو مجموعی اسکور ایک ہو جا رہا ہے تو لیڈ بیٹس مین ہے ادھر پٹھان محمد اللہ اسٹرائک گیند محمد اللہ اور نان اسٹرائک گیند ہے ادھر پٹھان توڑنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا اچھی گیند گیند کو آہستہ سے ایک کلپ کیا سیدھا بولنے کی طرف توڑنا شروع کیا اپراس کیا اچھی گئے سردار نے دونوں ہاتھ پھیلائے وائٹ کا اشارہ کیا اسکور تین پہلے آؤٹ کرنے جا رہی ہے اچھا ٹھاکا وزیرستان اسپورٹ اسٹیڈیم میں डबल ड्रेन आलू प्रेशर से डबल नहीं होगा डबल प्रेशर से बॉलर है सभी ब्रेकर स्ट्राइक पे है आइकन पठान पठान स्ट्राइक पे मोहम्मद उल्ला आज के अंपायर डॉक्टर सलाम सना उल्ला और चेतन बसीर का कैप्टन कर रहे हैं इसको तमाम हाथ में आई साइन का और बोलना शुरू किया अंपायर ने कर दिया कोहली के निशान पर जाई पर करे डेंजरस प्लेयर हैदर पठान और नॉन स्ट्राइक पर मोहम्मद दुल्ला हैदर सॉरी समय ब्रेकर दोनों से क्या बर्ताव से गेंद की अच्छा गोल डेंजरस गोल जबरदस्त गोल फिट हुए हैं तो पठान इस दूसरा इनिंग अलकासर को समय ब्रेकर दोनों से क्या बार क्रॉस करते हैं गेंद की अच्छा गोल लेग साइड की तरफ ग्राउंड पर फील्डर पर गोल इस पर लेग पर फील्ड है बहुत अच्छी कोशिश की चौका चार रन बचा लिया अपने टीम के लिए एक रन आसानी से मुकम्मल इस एक रन के साथ बॉलर है शोएब दूसरे आउट के लिए बॉलर को शोएब को बॉलर को शोएब ब्रेकर आइस्टा आइस्टा और तोड़ना शुरू किया इंपैक्ट को क्रॉस किया अच्छे गेंद और स्टंप से बाहर किए गए इंपैक्ट इधर पठान नॉन स्ट्राइक पे मोहम्मद उल्ला तोड़ना शुरू किया इंपैक्ट को क्रॉस किया अच्छी गेंद और स्टंप से बाहर किए गए इंपैक्ट एक बार आइस्टा आइस्टा तोड़ना शुरू किया इंपैक्ट को क्रॉस किया अच्छी गेंद ये तो दस रन का किया सीधा सनी के दस्तानों में देना चाहते हैं मौका नहीं देते शॉट ब्रेकर ऐसा ऐसा दोनों शुरू किया अंपायर को क्रॉस किया एक बार फिर सीधा टच दे कोई समझ नहीं आ रहा बैट्समैन को गेंद की सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में उसमें
اور 12 دوسرا وکٹ لے جا رہی ہے کوئی وکٹ کو نقصان پہ اچھا ٹاکرا وزیرستان سپورٹس اسٹیڈیم میں اچھا ٹاکرا وزیرستان المنصوری کا کتنا کراؤڈ ہے بہت خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے میرے خیال میں پہلے سے ہی پریشر میں تھوڑا تو تالی ہونی چاہیے جب بولر بولنگ کر رہا ہے اچھا بولنگ کر رہا ہے اور کافر کو بھی چاہیے کہ جب چپ کا اچھا لگ جائے تو تالی ہونی چاہیے دونوں چھوڑ کے اچھی گیند ہے دو تالی آئے بولنگ سے بہت جا کر گری چار اچھے رن کے ساتھ مزید پہ رن جا رہا ہے بولنگ کر کے نشان پہ دوسرا رن بننے جا رہی ہے اچھا ٹاکرا آج ہم آئے ایسی تو رمین اور آج اسی فائنل میں چیئرمین آمن نے آہستہ آہستہ دوڑنا شروع کیا پیر بکراس کیا اچھی گیند ہے چکا اس جگہ کے ساتھ پر چھبیس کئی کٹ کے نقصان پہ دوسرا اٹھانے جا رہی ہے اچھا ٹاکرا وزیرستان اس نے اپنا کھمتی ٹائم نکالا اور اندر آ گئے آہستہ آہستہ اور توڑنا شروع کیا ان کو تبت ہے ہاتھ میں ایک بار پوری پال کر کے نیچے بالکل گیند کے قریب جا کر گر مجموعی اسکور 30 کیا اچھے گیند آہستہ سے ایک کلک کیا ایک رن کا انداز ہے اس گیند کے ساتھ مجموعی اسکور 31 نئی کر کے نقصان پہ دوسرے آؤٹ کے اختتام پہ مجموعی اسکور 31 سنی بریکر کس آؤٹ کے لیے بلایا سنی بریکر کو آہستہ آہستہ توڑنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا اچھی گیند گیند کو لو اسٹمپ پہ کھیلا اوپر فیلڈر موجود اجاز ہوتے گیند کو فیلڈر کے فیلڈ کیا ایک رن کا اعزاز ہے بتیس کو کرنا نقصان پہ دوسرے اوور کے لیے جا رہی ہے اچھا ٹاکرا وزیرستان اسپورٹس اسٹیڈیم میں کچھ ہی دیر میں فیصلہ ہونے والا ہے زیادہ تر چانسز القاصر کے سبھی بریکر ایک بار پھر اچھا بول بہت زبردست بول نیکسٹ اسٹمپ کے باہر گر گئے القاصر حال کو کھلاتے ہوئے چمکاتے ہوئے آہستہ آہستہ پلکتے چپکتے سامنا کریں گے محمد دلہ دونوں شرکیاں پر کراس کرتے ہوئے ان کی اچھا بول لکشن کی جانب کھلا پر فیلڈر عامر سہیل موجود پھر کے ایک رن کا بہت زیادہ ایک رن کا Okay.